अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद। हाज़रीन, क़ुरान करीम की अहमियत और उसके फ़राइज़ को लेकर आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हो चुका हूँ। क़ुरान करीम को लेकर जो हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं ख़ुद क़ुरान करीम बयान करता है। बाज़ औक़ात जब हम किसी के बारे में जानना चाहते हैं, जब तक दूसरों से पूछते रहते हैं, हमें पूरी तरह से उसकी मारिफत हासिल नहीं होती, यहाँ तक कि हम ख़ुद उससे ही पूछें कि तुम्हारा तारुफ़ क्या है। लिहाजा क़ुरान करीम क्या है ये न किसी मुसलमान की ज़ाती हरकतों से मालूम होगा, न फिर किसी ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले की बातों से। क़ुरान को समझने के लिए हमें बहरहाल क़ुरान की तरफ ही रुजू करना होगा और पूछना होगा कि ऐ क़ुरान, तेरा काम क्या है और तुझको लेकर हमारा फ़रीज़ा क्या है। क़ुरान करीम के जो काम हैं उसमें एक आयत जो मैंने पिछली तकरीर में आपकी खिदमत में पेश की थी कि जिसमें परवरदिगार कहता है, या अय्युहन्नास क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शफ़ाउन लिमा फ़िस सुदूर। और इसमें आप गौर करें तो क़ुरान करीम ने जो ख़िताब किए हैं, लोगों से बातें की हैं, उसका अंदाज़ अलग अलग है। कभी यही क़ुरान सिर्फ़ अपने नबी से बात करता है तो टाइटल होता है या अय्युहन नबी। कभी वो रसूल से बात करता है तो फिर आगाज़ होता है या अय्युहर रसूल से। कभी वो मोमिनों से बात करता है तो कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू। लेकिन कभी कभी क़ुरान करीम पूरी दुनिया के इंसानों से बात करना चाहता है, और वो ये नहीं चाहता कि ये बात सिर्फ़ मुसलमान सुने या मोमिन सुने या मुत्तकी सुने या परहेज़गार, बल्कि वो कहता है या अय्युहन्नास, वो तमाम अफराद कि जिनके सीनों में इंसानी दिल धड़कता हो, जिनके अंदर इंसानियत पाई जाती हो, उनसे मैं कुछ कहना चाहता हूँ। ये आयत भी मुसलमानों से ख़िताब नहीं है। इस आयत में भी परवरदिगार मोमिनों से कुछ नहीं कह रहा, बल्कि आगाज़ होता है या अय्युहन्नास, ऐ इंसानों, क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम, कि ये तुम्हारी तरफ जो क़ुरान आया है ये वाज़ो नसीहत है, व शफ़ाउन लिमा फ़िस सुदूर। और दूसरा काम इस क़ुरान करीम का ये है कि ये सीने की बीमारियों के लिए शफ़ा बन जाता है। क़ुरान करीम जो शफ़ा है ये सीनों की बीमारियों के लिए है। आम तौर पर हम इस क़ुरान करीम को मादी बीमारियों का इलाज तलाश करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आम तौर पर ये अक्सर पूछा जाता है कि सर में दर्द है तो कौन सी आयत पढ़ी जाए, कमर में दर्द है तो कुरान का कौन सा सूरा पढ़ लिया जाए। यकीनन कुरान के ये सारे काम हो सकते हैं कि वो ज़ाहिरी दर्द का भी मदावा करे और इन दर्द और परेशानियों को भी ये कुरान दूर कर दे, लेकिन कुरान शफ़ा है उन बीमारियों के लिए जो सीने की बीमारियां हैं। कुरान शफ़ा है उन बीमारियों के लिए कि जो हमारी रूह की बीमारियां हैं, जो हमारे नफ्स की बीमारियां हैं, जो हमारी असलियत की बीमारी है। यानी एक वो बीमारी है जो शायद डॉक्टर ठीक कर दे, एक वो बीमारी है जो शायद कोई वैद्य और हकीम भी दूर कर दे, लेकिन वो बीमारियां जो हमारी नफ्सियात की बीमारी कहलाएं, जो हमारी रूह की बीमारियां कहलाएं, जिनका इलाज न मेडिकल साइंस में मौजूद हो और न ही किसी दरख्त के अर्क में। कुरान करीम कहता है मैं उन तमाम बीमारियों का मुआलजा करता हूँ। वो बीमारियाँ जो सीने की बीमारियां कहलाएं या फिर रूह की बीमारियां, वो क्या हैं? वो है हसद, वो है बुग़्ज़, वो है इल्ज़ाम लगाना, कुफ्र, शिर्क, निफाक जैसी बड़ी बीमारियां कि कुरान इन सारी चीज़ों का मुआलजा कर दिया करता है। आम तौर पर कुरान करीम के लिए बहुत सी बातें मशहूर हैं। मिसाल के तौर पर सूरह मुज़म्मिल को पढ़ने से ऐसा हो जाता है, सूरह नास को पढ़ने से इसका असर ये होगा और सूरह फलक को पढ़ने का असर ये होगा। ये सारी बातें अपनी जगह महफूज और दुरुस्त हैं, लेकिन अगर कोई अपनी रूहानी बीमारियों को दूर करना चाहता है तो कुरान ख़ुद दावत दे रहा है कि तुम आओ मेरी तरफ और मुझसे शफ़ा हासिल कर लो। कैसे शफ़ा हासिल होगी? कि शफ़ा उस वक्त ही मिल सकती है कि जब हम इस कुरान करीम की न सिर्फ ये कि अरबी तिलावत करें, बल्कि इसके तर्जुमे को भी महसूस करें और फिर तफसीर को भी देखें। क्योंकि आज हमने ये देखा है कि यही कुरान करीम जो अल्लाह की तरफ से हिदायत, मौइज़ा और शफ़ा बनकर आया है, बहुत से अफराद ने
اسی قرآن کو گمراہی کا راستہ بنا لیا ہے، اور اسی قرآن کے ذریعے وہ لوگوں کا نہ صرف یہ کہ علاج نہیں کرتے بلکہ ان کی بیماری کا سبب بنے ہوئے ہیں۔ مثال کے طور پر آج پوری دنیا میں جس طرح سے اسلام کے نام پر بے گناہوں کا خون بہایا جاتا ہے، مسلمان ہونے کی وجہ سے جس طرح سے لوگوں کے گھروں کو ڈھا دیا جاتا ہے، وہ ساری چیزیں قرآن کو استعمال کرتے ہوئے کی جا رہی ہیں۔ مثلا ابھی چند برس پہلے ISIS جو انسانیت کو ختم کر دینا چاہتا تھا، وہ قرآن کریم کی آیات پڑھ کر ظلم کر رہا تھا، جبکہ قرآن کریم بیماریوں کا معالجہ بن کر اترا ہے، قرآن کریم رحمت بن کر اترا ہے، قرآن کریم علاج بن کر اترا ہے۔ کیسے ہم اس علاج تک پہنچیں گے؟ صرف ایک راستہ ہے کہ اس قرآن کریم کو پڑھیں، اس کے ترجمے کو دیکھیں اور ترجمے میں بیان کردہ احکام کی پابندی کریں۔ جب ہم ان آیات کو پڑھیں گے تو معلوم یہ ہوگا کہ اس قرآن نے حسد کو ایک ایسا روگ جانا ہے جس کا علاج اس دنیا میں موجود نہیں ہے، بلکہ یہ بیماری انسان کو اندر اور باہر دونوں طرف سے پریشان کر دیتی ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ حسد کی آگ انسان کو ویسے ہی راکھ بنا دیتی ہے جیسے تمہاری باہری آگ کسی لکڑی کو جلا کر خاک کر دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب کوئی حسد کرتا ہے، جب کوئی حاسد ہو جاتا ہے اور کسی سے حسد پیدا ہو جائے تو جیسے جیسے سامنے والے کی عزت اور اکرام میں اضافہ ہوتا رہے گا، اس کا وجود جلتا رہے گا۔ قرآن کریم کہتا ہے کہ تم آؤ اور قرآن کی ان آیات کو پڑھو تاکہ وہ بیماری تمہارے سینے سے دور ہو جائے۔ اسی طرح سے کفر و شرک کی بیماریاں بھی جو ہمارے وجود میں پائی جاتی ہیں، بعض افراد کے وجود میں، کہ ہم پروردگار کی وحدانیت کو چھوڑ کر اس کے مقابلے میں شرک کرتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ جب تم میری تلاوت کرو گے اور ترجمے کو سمجھو گے تو تمہیں محسوس ہوگا کہ شرک کی خرابیاں کیا ہیں اور وحدانیت کا فائدہ کیا ہے۔ جب ہم اس قرآن کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ ہماری وہ بیماریاں بھی دور ہونے لگیں گی۔ لہٰذا قرآن کریم کے لیے مولا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن کا ایک حق ہمارے اوپر یہ ہے کہ ہم روزانہ 50 آیتوں کی تلاوت کریں۔ حالانکہ 50 آیتیں بہت زیادہ نہیں ہوتی، لیکن اگر کوئی ان 50 آیتوں کی تلاوت نہیں کرتا تو گویا اس نے قرآن کریم پر ظلم کیا ہے۔ حالانکہ بہت سے افراد 50 سے بھی کئی گنا زیادہ آیات کی تلاوت کرتے رہتے ہیں۔ مثلا روایات میں آیا کہ مولا علی ابن موسیٰ رضا ہمارے 8ویں امام روزانہ 10 پاروں کی تلاوت کیا کرتے تھے، یعنی 3 دنوں میں ایک قرآن تمام کر دیا کرتے تھے۔ اور راوی یہ کہتا ہے کہ جب امام کو مدینے سے خراسان لے کر جانے لگا تو پورے راستے امام علی مقام کا معمول نہیں بدلا اور آپ روزانہ 10 جز قرآن کی تلاوت کرتے تھے اور 3 دن میں یہ قرآن تمام ہو جایا کرتا تھا۔ اور آپ یہ بھی فرماتے تھے کہ میں چاہوں تو اس سے زیادہ بھی تلاوت کر سکتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اتنی ہی آیات کی تلاوت کروں جن کے اوپر میں تفکر اور تعقل کر سکوں۔ میں 10 جز قرآن کی تلاوت کرتا ہوں اور پھر اس پر تأمل اور تعقل کرتا ہوں۔ اب آئیے ہم اپنا موازنہ کریں کہ جو اپنے آپ کو مولا امام علی ابن موسیٰ رضا کا شیعہ سمجھتے ہیں، ان کا چاہنے والے سمجھتے ہیں، کیا ہم روزانہ 10 پارے قرات کر سکتے ہیں؟ 10 چھوڑیے، کیا واقعی ہم 1 پارہ بھی روزانہ قرات کرتے ہیں؟ یا 1 بھی چھوڑیے، کیا واقعی ہم وہ 50 آیتیں تلاوت کرتے ہیں جو مولا امام جعفر صادق علیہ السلام نے بیان کی ہیں؟ اگر ہم ایسا کر رہے ہیں تو پھر قرآن کا حق ادا ہو رہا ہے، اور اگر ہم ایسا نہیں کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم قرآن کا حق ادا نہیں کر رہے۔ اپنی زندگی میں قرآن کو اتاریں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آج پوری دنیا کے اندر لوگ مادی بیماریوں میں گرفتار ہیں۔ دنیا کی تمام آسائشیں اور آرامشیں اس کے دل کو سکون نہیں دے رہی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ دلوں کا سکون صرف اور صرف قرآن کریم کی تلاوت سے ہوگا اور اس کے ترجمے کو پڑھتے ہوئے اس کی تفسیر اور اس کے اوپر عمل کرنے سے اطمینان حاصل ہو جائے گا، کیونکہ قرآن کا دعویٰ ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ یہ ذکر الہی ہے، یہ اللہ کا ذکر ہے، یہ قرآن کریم ہے جو مومنوں کے اطمینان کا باعث بن جاتا ہے۔ چونکہ یہ قرآن شفاء لما فی الصدور ہے، لہٰذا بذکر اللہ تطمئن القلوب کا سبب بن جاتا ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہیں تاکہ ہمارے سینے کی بیماریوں کا معالجہ بھی ہو سکے اور اس قرآن کی تلاوت سے ہمارے دلوں کو سکون بھی مل جائے۔ دلوں کو سکون مل جائے تو پھر ہم دنیا میں ملنے والی چھوٹی نعمتوں پر بھی راضی ہو جاتے ہیں، لیکن اگر دل کو سکون نہ ہو تو کائنات کی ساری دولت بھی ہمارے قدموں میں لا کر ڈال دی جائے تو ہم فرعون وقت کی شکل میں نظر آتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، قرآن کی تلاوت کرتے رہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔